बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओ लेवल्स के सालाना इम्तहानात होने वाले हैं जो कि अप्रैल और मई में होंगे। उसके लिए एक गाइड बच्चों के लिए पेश है जो सिलेबस बी पढ़ते हैं, उनका पेपर वन। उसके मुतालिक उनको कुछ टिप्स बताना है जिनको आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको इम्तहानात में उसका फ़ायदा होगा। आप सिलेबस बी का पहला पर्चा ले लें जो कि जिसको कंपोजिशन भी कहते हैं। इसके 55 मार्क्स टोटल होते हैं। और जैसा कि आपको मालूम है कि इसका सबसे पहला जो सवाल है वो मज़मून होता है। और मज़मून में एक मिसाल मैं आपको देती हूँ कि टॉपिक कोई भी हो, एक पोस्टर की सूरत में दिया जाता है। ये बच्चों ने पूरे 2 साल में स्कूल में एग्ज़ाम देते हुए ये पेपर इसी तरह से ही देखे होंगे, वो ही आगे ही चलता है हिस्सा उसका। और उसमें पर्चा जो होता है, उसके अंदर पोस्टर की सूरत में एक सवाल होगा और एक मिसाल है कि कुतुब बीनी। कुतुब बीनी के ऊपर आपको मज़मून आया है। उसके साथ 3 नुकात दिए जाते हैं जिनको आपने तकरीबन एक्सप्लेन करके अपने मज़मून में शामिल करना होता है। ये नुकात मज़मून में होने ज़रूरी होते हैं। ये बात अपने ज़हन में रखनी है। मसलन कुतुब बीनी के लिए 3 नुकात आपको दिए जाते हैं कि किताबों के तालीमी फ़वाइद और क्या किताबें तफरीही अहमियत रखती हैं। नंबर 3, किताबें पढ़ने में दिलचस्पी ना लेने की वजूहात क्या हैं। ये सारा मज़मून आपने लिखना होगा और लिखना इस तरह से है कि 3 नुकात जो दिए गए हैं, उसमें तसलसल हो। 3 पैराग्राफ भी आप बना सकते हैं और इस तरह से बनाएँ कि एक एक हिस्से का दूसरे हिस्से के साथ राबता हो। यानी एक नुक्ता ख़त्म हुआ है तो अगला ऐसा लगे जैसे इसका उसके साथ भी लिंक है। ये आपने ज़हन में रखना है और सादा अल्फाज में लिखना है और मरबूत जुमले लिखने हैं खूबसूरत लिखाई में। और लिख के पढ़ना भी है कि मैंने क्या लिखा है। पढ़ने से आप खुद ही अपनी थोड़ी बहुत गलतियाँ निकाल लेंगे, लफ्ज़ी गलतियाँ तो कम से कम, और सेंटेंस जो है वो भी आपकी फॉर्मेशन सही हो जाएगी। याद से आपने ऐसा करना है। इंशाल्लाह इससे आपके जो मार्क्स हैं वो बेहतर आएँगे। पहले आप मज़मून को देखेंगे, नुकात देखेंगे, आपको इंशाल्लाह समझ आ ही जाएगी। सवाल नंबर 2 होगा, इसमें 4 अदद महारतें होती हैं। मसलन 20 नंबर का ये पार्ट होता है, 20 नंबर का। और इसमें बताया जाता है कि आप 4 चीज़ें लिखेंगे, 4 चीज़ें दी जाएँगी, इनमें से एक आपने लिखनी होगी। मसलन खतूत नवीसी, तकरीर नवीसी, रिपोर्ट राइटिंग, मुकालमा निगारी। अब ज़्यादातर बच्चे जो है ना वो खतूत नवीसी और मुकालमा निगारी की तरफ ध्यान देते हैं। चलें, आप जब से स्कूलों में आए हैं, जब से आपने उर्दू पढ़नी शुरू की है, तो आपने खतूत निगारी की तरफ ज़्यादा तवज्जो दी है और ख़त लिखने का तरीका आपको सिखाया गया है। हालाँकि ख़त लिखने का अब आम ज़िंदगी में वो रिवाज तो रहा नहीं। बहरहाल मज़ामीन में ये ज़रूर होता है। तो आप देखेंगे कि अगर ख़त आप लिखते हैं तो कैसे लिखना है। ख़त आप एक पेज ले लें, उसका एक अंदाज़ा लगा लें कि राइट साइड पे ऊपर आपने ABC या अलिफ बे जीम और उसके नीचे डेट, एक लाइन छोड़ के बिल्कुल दरमियान में ला के आपने अलकाब लिखना है। अगर प्यारे दोस्त को लिख रहे हैं, दोस्त को ख़त लिखना है तो प्यारे दोस्त। उसके बाद आपने एक लाइन छोड़ के नीचे फिर शुरू करेंगे और अस्सलाम वालेकुम करके आप उसको ख़त लिखना शुरू करेंगे। ख़त का आपके लिए सवाल ये होगा कि आपका दोस्त जो है वो बहुत अच्छा पढ़ने वाला था, लेकिन मौजूदा जो दिसंबर टेस्ट हुआ है उसमें उसके अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं, तो उसकी वजह क्या है कि वो आगे उसके क्या नुकसानात होंगे, ये आप उसको एज़ ए फ्रेंड समझाना है। चुनांचे आप उसको बताएँगे कि तुम तो बहुत अच्छे मेरे पढ़ने वाले दोस्त थे और अब तुमने क्रिकेट में हिस्सा लेना शुरू कर दिया, ज़रूरत से ज़्यादा वीडियो गेम्स खेलते हो और तुम्हें मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन्स चाहिए होते हैं, ये तुम्हारी अभी उम्र नहीं है। इसके बारे में आप थोड़ी-सी 2-3 लाइनों में लिखने के बाद आप इसको समझाएँ कि ये चीज़ें आपके मुस्तकबिल के लिए अच्छी नहीं, इनके लिए तो ज़िंदगी पड़ी है। आप अभी पढ़ाई की तरफ तवज्जो दें और अपने दोनों चीज़ों को साथ लेकर चलें। और मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी इन बातों पर ध्यान दोगे और अब उसके माँ-बाप के लिए सलाम लिखें, बहन-भाइयों का हाल पूछें और फिर ख़त्म करने के बाद सलाम लिखने के बाद लेफ़्ट साइड पे नीचे आ जाएँ। उसके ऊपर आप अपना तुम्हारा दोस्त या तुम्हारी दोस्त जो भी आप हैं लिखने वाले, लड़की है या लड़का जो भी आप लिखेंगे, तुम्हारा दोस्त, अपना नाम या रोल नंबर, नंबर जो भी आपका कैंडिडेट नंबर है वो आप लिखेंगे। और दूसरे नंबर पे बच्चे लिखना पसंद करते हैं मुकालमा।
مکالمہ دو لوگوں کے درمیان ایک ہونے والی گفتگو ہے جس کو آپ نے 6 سے لے 8 مکالمے لکھنے ہوتے ہیں، یعنی ہر بندہ جو ایک بات کر رہا ہے، دوسرا اس کے جواب میں جو اس کو جو بتا رہا ہے وہ ایک مکالمہ کہلاتا ہے۔ مکالمہ ہوتا ہے ایک بندہ بول رہا ہے، دوسرا اس کا جواب دے رہا ہے، تو یہ ایک مکالمہ ہے۔ لہٰذا آپ نے 6 سے 8 مکالمے لکھنے ہیں۔ مکالمے بھی مقصد ہونے چاہیے، یہ نہیں ہے کہ السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیا حال ہے، ٹھیک ہے، تم کیا کر رہے ہو، میں یہ، اس طرح نہیں۔ آپ نے 2 3 لائنوں میں، اس کے بھی ورڈ لمٹ ہوتی ہے، ورڈ لمٹ کے اندر آپ کا مکالمہ پورا ہونا چاہیے، اور مکالمہ بھی مربوط، بامعنی اور بامقصد ہو، اور اس میں کوئی نقطہ ہو، اور جو ٹاپک دیا گیا ہے اس کے مطابق اس کا سوال و جواب ہو۔ بعض اوقات ایسا مکالمہ آتا ہے کہ آپ گھر میں انٹرنیٹ لگوانا چاہتے ہیں، اپنے والد صاحب کو اس کے اوپر قائل کریں، تو یہ دونوں، وہ اپنے دلائل دیں، اسٹوڈنٹ اپنا دلائل دے، پھر اس کا کوئی رزلٹ بھی ہونا چاہیے، یہ بھی یاد رکھنا ہے آپ نے، اور اس کو بہت اچھی طرح سے آپ نے لکھنا ہے۔ دوسرے، لکھ کے پڑھنا بھی ہے، جو غلطیاں خود نکالنی ہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ ہو گیا۔ تیسرے نمبر پہ آپ دیکھتے ہیں کہ رپورٹ رائٹنگ ہے۔ رپورٹ بھی وہ ہوتی ہے جو آپ دیکھتے ہیں اور لکھتے ہیں۔ جو آپ نے دیکھا وہ آپ نے لکھا، بعد میں پاسٹ ٹینس میں ہوتی ہے۔ پورے پیپر میں ٹینس کا بہت خیال رکھنا ہے۔ رپورٹ ہمیشہ پاسٹ ٹینس میں ہوتی ہے، کیونکہ جو آپ نے دیکھا، جو آپ نے سنا نہیں سنا بھی، وہ لکھا، پریزنٹ میں نہیں آپ موجود، وہ رننگ کومنٹری ہوتی ہے۔ آپ موجود رپورٹ نہیں دے سکتے، آپ بعد میں دیتے، یہ آپ نے کام کرنا ہے، اس صورت میں لکھنی ہے۔ اور جو ٹاپک دیا گیا ہے اس کے مطابق مربوط، آغاز بہت اچھا ہو، انجام بہت اچھا ہو، درمیان کا حصہ بھی، میٹیریل جو ہوتا ہے وہ بھی بڑی اچھی طرح سے آپ نے کرنا ہے۔ تقریر کا بھی یہی انداز ہے۔ آپ کو ایک ٹاپک دیا جاتا ہے تقریر کرنے کے لیے کہ آپ اس کے اوپر تقریر لکھیں جو کرنی ہے، وہ بھی آپ ٹاپک کے مطابق لکھیں گے کہ والدین، آپ کو ایک یوم والدین پہ آپ کو تقریر کرنے کے لیے کہا گیا ہے، تو آپ جس طرح مخاطب کریں گے اپنا لیول جو ہوگا اس کے مطابق۔ لیکن زیادہ تر بچے مکالمہ اور خطی لکھتے ہیں، اس کو ہی آپ نے اس میں دیکھنا ہے۔ 20 نمبر کا یہ سوال ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایک 20 نمبر کا سوال آگے ہے جو کہ ٹرانسلیشن ہے۔ ٹرانسلیشن دونوں زبانوں پر آپ کو بہتر طور پر عبور ہونا چاہیے، سمجھ آنی چاہیے۔ اردو کے یہ 20 نمبر کی جو ٹرانسلیشن ہے، 20 ہی اس میں سینٹینس ہوتے ہیں، جو آپ ٹرانسلیشن کریں گے وہ بھی 20 ہی سینٹینس ہونے چاہیے۔ اس میں بھی نمبر بہت آسانی سے آپ کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں، کیونکہ یہ دیکھنا یہ ہے کہ جو جملہ آپ نے کیا ہے، جملہ آپ نے ٹرانسلیشن کیا ہے، وہ با محاورہ ہے، اس میں ٹینس کا خیال صحیح کیا ہے۔ جملہ ٹرانسلیٹ کرنے کے بعد اس کو پڑھیں اور ریڈ کریں، اور اس کو پھر جو بات آپ کو امپورٹنٹ لگے اس کو دوبارہ دیکھ لیں۔ اچھا، ایک اور بات آپ کے لیے اہم تھی کہ بعض اوقات پیپر میں ایسا سوال آ جاتا ہے، ایسا لفظ آ جاتا ہے جو بچوں کو معنی اس کا نہیں آتا، ایک لفظ میں، مطلب انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، سمجھ آتی ہے کہ اس کا معنی کیا ہو سکتا ہے، لیکن اس کی یہ نہیں ہوتا کہ اس کا ایک لفظ میں اس کا معنی کیا ہے۔ مثلاً 2 3 سال پہلے ایک لفظ آیا تھا والچر، والچر۔ اب بچوں کو سمجھ تھی کہ یہ کوئی پرندہ ہوتا ہے، اور یہ کہ اس کا جو کام یہ کرتا ہے وہ سمجھ تھی، لیکن ایک لفظ میں اس کی سمجھ نہیں تھی۔ اب آپ اپنا خود امتحان لیں کہ کیا آپ اس کو سمجھتے ہیں۔ اور ایک ریبیز، ریبیز، یہ بھی آیا، یہ بھی بچوں کو اس کا ایک ورڈ میں اس کا معنی نہیں آتا تھا، لیکن انڈرسٹینڈنگ تھی۔ اب کرنا یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ کریں کہ جو پیراگراف ٹرانسلیشن کے لیے دیا گیا ہے اس کو پڑھیں، اگر کوئی ایسا لفظ آ گیا ہے جو آپ کو اس کی سمجھ نہیں آ رہی تو اس کو انڈر لائن کریں۔ انڈر لائن کرنے کے بعد آپ اس کو پھر پورے پیراگراف میں اندازہ لگائیں کہ اس کا معنی کیا ہو سکتا ہے۔ پھر اس طرح سے نہایت عقل مندی سے، میں نے بہت سے بچوں کی ٹرانسلیشن اس طرح سے دیکھی ہے جو کور کر لیتے ہیں، جن کو اب دیکھیں یہ اب مجبوری ہے، اس وقت کوئی بتانے والا تو ہے نہیں، مارکس آپ نے لینے ہیں، مجبوری ہے، آپ نے اس کا کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے۔ لہٰذا آپ نے جو ایک معنی نہیں آ رہا، اس کی انڈرسٹینڈنگ ویسے ہے، تو اس کو آپ نے جب پیراگراف کے جو اس کے جملے بنائے، اس کے جملے جو ٹرانسلیشن کے کرنے تھے، اس میں اس کی انڈرسٹینڈنگ سمجھ آ گئی، سمجھ موجود ہے، یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا معنی کیا ہے۔ یہ جو پڑھنے والا ہے، آپ کی چیکنگ والا ہے، اس کو سمجھ آ جاتی ہے اس بات کی۔
اور ضروری ہے کہ ٹرانسلیشن آپ 20 سینٹنس میں ہی ہو، اور اس کے دوسرے جو بچوں کو جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جو لفظ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا، اس کے لیے ادھر ادھر جھانکنے کی بجائے اسی کے اوپر غور کریں. ٹرانسلیشن کا پیراگراف 2 بار پڑھیں، 3 بار پڑھیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی. اور ٹرانسلیشن کے لیے جو جملے دیے گئے ہیں، جو 20 مارکس آپ کو ملنے ہیں، وہ اسی طرح سے ہی آپ کے ہاتھ میں ہیں. غور سے پڑھیں اور بامحاورہ ترجمہ کریں، اور اس طرح یہی آپ کے انشاءاللہ بہتر طریقے سے آپ کی گائیڈ ہے، اور آپ اس کو دھیان سے سنیں گے تو پرچہ انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا. شکریہ. السلام علیکم.